انسان کو بول کے اربع میں آ گیا. اس کے موٹر کی اے آئی سی لیک ہے یہ والی. ایسے موٹر کھولو گے ایسے پیشکش نکالو گے نکل جائے گی, اس کو دوسری لگا لو. کوئی لوگ اس کو جان نہیں پاتے کیا لیک ہے اس کا. دونوں طرف کا لیک ہے, ادھر سے ادھر کا پوائنٹ ون پوائنٹ ٹو جتنا لیا ہے اتنے میں سے آدھا دے گا مجھے. ایک دم مرد والی زبان دینا. ہاں